میں آج سروائیور ہوں، میں بچ گئی ہوں، ان کے ناکام ارادوں سے میں بچ گئی. اور آخر میں یہ نصیحت دینا چاہتی ہوں کہ اس طرح کے لوگوں کے باتوں پہ کبھی بھی نہیں آؤ. یہ لوگ اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. ان کے والد بھی کچھ بات کرنا چاہیں گے. Bismillahirrahmanirrahim. Maatunga pa maat na sim chokshi bi maat chokwani ne garibi ma sinkani ma sim gwandu bulu wana sharba me astashini ba ma azte me gwandu pada wana pada ma iwad kana bazzak bi ma sinkani ma te gwandu achu bazzagi pa wana intagam pet buta ma buta ganchu bazzagi brata bichar bazzaga log ne jaga ne ma sim gwandu wana me walkene ka ami sharbi me sahulat kamo sharbi kamu mai chin sharpa mana danta ke gwandu pada wan ga pada durante rawa iwada chin kanante istemal kanante jani chokki ni adi inu jani chokkani sho istemal kan bahut gona rasi na ke chin bitti ganter gona mardon gark bi jani chokkani adi shani ma tam bare logo to ko chum piske mana danta warag chi brat kapta maat kapte ge maat ke hukumat daftaran ma हमेशा हमारा सहारा दाता हमें मैं ब्रात का हमारा सहारा दाता हमारा सहारा है इसलिए मैं सारा सब्जी आसमान में आ जाए न कि हमारा लोग अस न कि हमारा जाग अस मस्त भगवान ये घंटों में व्यवस्था छीनी मर्ची में आलसी आत कई वड़े बाप चुप बस सकीरी वो कसानी कर कसिया न लूटता मस्त मेरा अल्लाह बेदा मेरा अल्लाह बेदा घंटों के वशी भी तो मैं गाल बुते के 4 साल में वानी था मैं भजगी को था मैं लोग तो कौन इस्तें गोद दूध का बल्कि मेरे इस में लोगों को जागा है बेचारे में चौका नहीं मानते नौकरी न जो 4 क्लास वंत गए नौकरी नहीं नौकरी से गरीबा नहीं वास्ता नहीं आ रहा कागदा जमा का ना पता कहाँ उसका निश्चित का बस जिगी दिया शेम हमारा नौकरी न रसी अल्लाह करे बोलो उठे रावण दरिया है बस आदि मगर जरा लट्टा कोश्ता ठेल बड्डा अंते कहाँ लोग ना के वर्गिया ना के तामिया ना के कपते ऐसा नहीं चौका हमारा ऐसा नहीं मात टपिसका ऐसा नहीं मात नहीं दिला हाँ कस्ते ये मात बस जगह ये वर्ड माका ना शर्ने शो हमें ब्रात है अंचे शो अंची में ब्रात है कस्तीने ये वर्ड माका ने ये मात चो पिसका माना ना तो वर्गी ची न्याडी लोग तो को दर के मात परेशान नबी हर के सुतेला दस्ता पे बेका के न्याडी बरे अलकर ची संजिती मर्ची सी मनी चौकत का मेत की मनु अल्लाह विजन उची पर पोछते गनु बीबले बाम बसते नु शी को तेनो रात पोछतन मचो के गरीबी में को जा रही मारे जगह सहारा नहीं मरका सोती सहारा ना दा म गरीबी उतिन लोग अनिश्तगी न के मारा ची के ना मारे इतना कना उठांटी बा मर्द में उठ के कोट्टा बस मर्द नहीं मरका सार ना दे मैं गंडो वंता गंडो है नौकरी नरतियां मैं गंडो बस जगह चुमार ये माता ने दिल चुपिसकी माता चु बस जगह का नहीं बस मेरे बस हेलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेरा नाम है और ये मेरी बेटी है ये मेरे घर वाले हैं. मैं बेसिकली बैंक मुलाजिम हूँ कराची में. वहाँ मेरी ड्यूटी होती है कराची में बैंक में. और मैंने अपनी तनख्वाह से सैलरी से अपने घर को भी चलाया इनको भी पढ़ाया सबको. मेरे को क्या आप पता है एक बैंक की ज़िंदगी क्या होती है सिर्फ सैलरी होती है उसकी. इसी सैलरी मैंने अपने घर को भी चलाया बच्चों को भी पढ़ाया ताकि ये आगे एक इंसान बने अपने कौम के लिए अपने बाकी इलाके के लिए. तो मेरी बेटी ने मुझे बोला अब्बा मैं डॉक्टरी करूँगा. मैंने बोला मेरे पास नहीं फिर भी मैंने उनको पढ़ाया क्योंकि मुझे पता था कि ये काबिल है. पढ़ाया एक काबिल बनाया और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मेहनत और उनकी हौसले ने वो कामयाबी हो गई. फिर उनको जॉब भी मिल गई वहीं पे. हमारी अपनी एक छोटी सी दुनिया थी जब मैं था मेरे बच्चे थे हम उसमें थे. तो अचानक ही एक्सीडेंट हो गई पिछले एक वक्त पहले. मैं कराची था इस टाइम. मुझे जब उन्होंने बताया कि बेटी मिसिंग है तो मेरे वो पता नहीं जिसकी बेटी मिसिंग होती है उस टाइम उसका क्या हाल होता है वो जानती है. तो मैंने वो दौड़े जब घर गया
तो पता चला भाई उनको कुछ लोगों ने और उनको खुदकुश करने के लिए पहाड़ों पे ले गए। जब मैंने ये सुने कि ये हालात हैं तो उसने मेरे क्या हालात है वो मैं जानता हूँ। तो मैंने उसमें कहा मैं अभी करूँ क्या, क्योंकि वहाँ ये रवाज है जो पहाड़ों में जाते हैं उनको वापस आना नामुमकिन है, क्योंकि उनकी मिशन होती है कि वो ऐसे बंदे अपने साथ ले जाएं अपने मकसद के लिए। उसमें कोई आज़ादी कोई बात ही नहीं है, सिर्फ अपने मुफाद के लिए। बच्चों को बंद बांट के उनको कहीं टकराते हैं और उनकी लाशें पता नहीं सर कहाँ वो कहाँ। ये ऐसी हालत मुझे समझ के अभी मैंने सहन किया है बस अभी सिर्फ हुकूमत के पास जाना चाहिए और कुछ भी नहीं, क्योंकि मेरा वो किसी के पास नहीं था कि मैं जहाँ लट के वो ले गया था, वो एक तंजीम के पास थी और वहाँ पे जाना मेरी बस की भी बात नहीं थी। तो इसलिए मैंने हुकूमत बलूचिस्तान से रब्ता किया, भाई अभी मेरी बेटी मिसिंग हो गई है, इत्तलात के मुताबिक उन लोगों के कब्ज़े में है, अगर आप उनको छुड़ाएंगे तो वो मेरे लिए बड़ी मेहरबानी होगी, क्योंकि मैं तो नहीं चढ़ सकता उनको। अगर वो कल उनको बांध के किसी चीज़ पर टकराएँ, किसी फौजी को मार दें तो फिर मेरे गले पड़ेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसने मेरी बात सुनी, बरवत कार्रवाई करके उनको रिलीज़ कर दी। आज तो ये यहाँ बेटी है मेरी भी, ये हुकूमत पाकिस्तान और बलूचिस्तान की मेहरबानी है जो यहाँ बेटी हुई। और मेरी आप लोगों की तरफ से हम वहाँ से इसलिए आया हूँ, मुझे लोगों में अपनी मर्जी से हम सारे यहाँ पे जो है आप लोग वहाँ बताने आए कि हमने कोशिश की अपने बच्चे बचाने की, मेहनत की। जो बच्चे उसने मुझे बताया वहाँ काफ़ी बच्चे हैं जो बड़े छोटे बच्चे बंदूक लाए, वो भी किसी के बेटे हैं, खुद बेटे हैं वो पसंद, वो भी किसी के हैं। वो मेहनत करें अपने वहाँ पे, जो भी ऐसे माहौल हो वो सरकार के पास जाएँ, क्योंकि वही बचा सकता है हमें। हमारे वो हम कुछ कर नहीं सकते। और मेरी आप लोगों की तरफ से कुछ पैगाम आते हैं, वो माँ बाप के लिए जिनके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, वो अपनी बच्चों को जो एक्टिविटी है वो नज़र पे रखें। और मुझे वो बच्चों को भी अब तुम्हें बताना है कि जो एक्टिविटी जो उनको महसूस हो रहा है कुछ हो रहा है वो अपने फैमिली को शेयर करें। और वो जो बच्चे कॉलेज में पढ़ रहे हैं, जो यूनिवर्सिटी पढ़ रहे हैं, वो जो लेक्चरर होते हैं उनको भी मेरी तरफ से आप लोग पैगाम भेजें कि उनकी एक्टिविटियाँ चेक करें, आया वो किसी गलत रास्ते में नहीं जा रही। इससे पहले कि वो ऐसा कुछ करें तो बड़ा हादसा होने से तो इससे वो बच जाएंगे। और मेरी आखिरी एक पैगाम उस पहाड़ों के लिए भी है जो पहाड़ों में बैठे हैं, वो भी बलूच हैं, हम भी बलूच हैं। आप मुझे बताएं, एक बलूच की बेटी को यहाँ उठा के ले जाए अपने पर्सद ज़ात के लिए, ये कहाँ का बलूच है यार? ये कौन सा बलूच जो मैं बलूच हूँ, जो वहाँ बैठे वो बलूच है, वो मेरी बेटी को यहाँ से उठाएँ, वो बांध के वहाँ पे ले जाएँ ज़ाय करने के लिए। हमने उनको पढ़ाया थोड़ी, इसलिए थोड़ी बनाया कि वो वहाँ जाकर ज़ाय हो जाए। हमने ऊपर खर्चा इसलिए तो नहीं किया कि वो यहाँ पे वर्ग ला के जाके वहाँ पे पहाड़ों में जाकर किसी के ऊपर पढ़ दें, ठीक है ना। असल ये मैं जो एक और पैगाम पाया तो जो बच्चों से जो मतलब सोशल मीडिया में देखते हैं, जो उनकी मतलब जो चीज़ें देखते हैं वो दरअसल कुछ भी नहीं, सिर्फ फुर्क करने के अलावा कुछ भी नहीं है। तो उसकी वजह से बहुत सारी लड़कियाँ जो बच्चियाँ वो देखते हैं, उनको पढ़ते हैं, लेकिन वो सिर्फ प्रोपेगेंडा है और कुछ भी नहीं। और मेरी आप लोगों से ये गुजारिश है कि हमारी आवाज़ उन पहाड़ों तक पहुँचाएँ, ताकि कोई अगर एक बंदा वापस आ गया तो समझो हमने एक इंसान को वापस ले आया, ठीक है। रहीम वकफ़ा बिल्लाहि वलिय्यन वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा। जिस तरह आज आप लोगों ने तफसीलन अदीला का भी बयान सुना और उनके बाप के कांपते हुए हाथ भी देखे। बलूचिस्तान की सरज़मीन पे रहने वाले सब और स्पेशली बलोच, मुझे तो ये हैरत होती है कि हम अपने आप को बलोच कहते हैं और हमारी तो ये है कि हम तो अपनी इज़्ज़त पे जान देने वाली कौम है। और बहुत अफसोस के साथ कि हमारे ही हाथों हमारी माएँ और हमारी बेटियों की इज़्ज़तें महफूज नहीं। बलूचिस्तान को क्या चाहिए, हमें ये देखना है। पाकिस्तान एक नूर है और नूर को कभी भी ज़वाल नहीं। और ये
عدیلہ آپ لوگوں کے سامنے بیٹھی ہے، یہ ایک جیتی جاگتی مثال ہے کہ ریاست نے ہمیشہ ماں ہونے کا ثبوت دیا، حکومتوں نے ہمیشہ ماں ہونے کا ثبوت دیا، اور ریاست نے ہمیشہ زندگی بانٹی. اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ وہ جس طریقے سے خطرناک موت کا کھیل کھیل رہے ہیں، لیکن ریاست یہ کبھی بھی برداشت نہیں کرے گی. ابھی بھی کھلے بازوؤں کے ساتھ ریاست نے عدیلہ کو قبول کیا ہے، اس کی فیملی کو قبول کیا ہے. اور آج میں ان بلوچوں کو بھی یہ پیغام دیتی ہوں کہ خدارا اس لڑائی کو بند کریں جس میں نقصان صرف اور صرف بلوچستان کا ہے اور بلوچستان کی جو معصوم عوام ہے ان کا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہوں اور اپنی حکومت کو اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہوں. اور انشاءاللہ ہم بہت سارے ایسے انیشیٹوز ہیں جس پہ ہم کام کر رہے ہیں. لیکن حقوق کی بات یہاں میں ایک بہت اہم پیغام ضرور دوں گی کہ حقوق کی بات کرنے میں کوئی مضاحکہ نہیں، لیکن جہاں بات آئے گی پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کی، ریڈ لائن کی، وہاں ریاست کسی کے ساتھ بھی کمپرومائز نہیں کرے گی. تو خدارا اس آپس کی جنگ کو بھول کے واپسی کا راستہ اختیار کریں، اور بلکہ ایسے بچے بچیاں جو ان کے پاس قید ہیں، میں ان کے ماں باپ کو بھی یہ پیغام دوں گی کہ وہ ریاست سے، حکومت سے ضرور رابطہ کریں، اور جو بھی مدد آپ مانگیں گے ہم آپ کو دیں گے، کیونکہ بلوچستان یا پاکستان اس پہ بسنے والے سب حکومت کے، ریاست کے بچے ہیں، اور پاکستان کے استحکام کے لیے ہم کسی طور پہ بھی کمپرومائز نہیں کریں گے. یہاں ایک اور بات خواتین کے حوالے سے بھی آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جس طریقے سے برین واشنگ کی جا رہی ہے ہماری بچیوں کی، ہمارے بچوں کی، تو یہ کسی طور پہ بھی اسے برداشت نہیں کیا جائے گا. جی کوئی سوال؟ یہ بتائیے ضلع کے پہاڑوں میں آپ کیسا محسوس کیا، اور پہاڑوں میں 3 دن رہی. وہاں پہ ایسے سخت حالات تھے، نہ وہاں پہ کھانے کو ہے، اسے چاروں طرف پہاڑ، اور کوئی کسی کو دیکھو ہاتھوں پہ بندوق لے کے کھڑے ہوئے. عدیلہ یہ بتائیے گا پہاڑوں میں جب آپ تھیں تو وہاں پہ آپ کے علاوہ اور کتنے خودکش بمبار تیار کیے گئے تھے؟ دہشت گردوں کی تعداد کتنی تھی وہاں پہ؟ جب میں وہاں پر تھی میرے علاوہ ایک اور لڑکی تھی، مجھے نہیں پتا کہ کیا نام ہے اس کا، وہ کہاں سے آئی، وہ بھی اسی طرح اس کو بھی ولگرا کے لے کے آئے تھے، لیکن وہ بھی مجبور تھی. وہاں پہ اس طرح ہے کہ کوڈ نیم ہوتا ہے، ہر کسی کو ایک کوڈ نیم دیتے ہیں. آپ کی باتیں یہ بتا رہی کہ آپ نے بہت مشکل حالات سے ہیں 3 دن کے دوران. جی جی. اس میں ان 3 دنوں کی جو صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نوجوانوں کو، خصوصاً خواتین کو، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں پیغام اپنی زبان بلوچی میں دینا چاہتی ہوں تاکہ میرے بلوچ بھی سنیں. من اے گوشک لوٹی ہوتی راجا ہوتی قوما کہ ای وڑی غلطی کے من کو تھا بھائی دے شما مکنی اشیا چی نقصان کیا بھی میں زندہ بھی ای وڑے ملک کے آزادی نبی اگا ای رایا کے من شتوں منا غلطی مردمی وڑی رایا بورد اگا شمی زندگی چوشی مردمیات چوشی غلطی رایا بو خدای واسطہ وتی مات پتا بگوشی ای گپا وتی مسترینا بگوشی کہ ای وڑی مردم ای وڑی چیز میں گم بو گئی شما بھی ای رائے مروے ای را بربادی ای رائیں ایک وتی جندے کوشک یک حرامی پدا امی رائے گرم برام ای چیز غلطی شما بائدی اور چیزیں بھی آئی کہ من غلطی کو تا من نہ لوٹی کہ شما ای غلطیاں پدا بھی کرے. عدیلہ کا پیغام جس طریقے سے آپ نے سنا کہ اس نے یہی کہا کہ مجھے ورغلا کے لے جایا گیا اور جو غلطی میں نے کی وہ باقی بچے بچیاں یہ غلطی نہ کریں. اس میں نقصان صرف اور صرف ہمارا ہی ہے اور ہمارے ملک کا ہے. تربت سے گرفتار خودکش بمبار خاتون عدیلہ بلوچ اور اس کے والدین کی گفتگو جاری تھی اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ مجھے بہکایا اور ورغلایا گیا، خودکش بمبار بنایا گیا، اور یہ بھی کہا کہ میں ان لوگوں سے رابطے میں رہی جنہوں نے
مجھے خودکش بمبار بنایا۔ بدقسمتی سے ایسے لوگوں سے رابطہ رہا جنہوں نے خودکش بمبار بنا دیا۔ میں نے ابتدائی تعلیم تربت سے حاصل کی، میں ایک خاتون ہوں اور تاہم میں غلط راستے پر تھی، اور یہ بھی کہا کہ میں کوالیفائر نرس ہوں اور ساتھ میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا ایک پروجیکٹ چلا رہی ہوں۔ عدیلہ بلوچ کی جانب سے گفتگو کرتے ہوئے ایسا کہا گیا ہے، اور کہا کہ بلوچ نوجوانوں کو چاہیے کہ ایسے لوگوں سے رابطے میں نہ رہیں بلکہ ایسی صورتحال میں اپنے والدین کو آگاہ کریں، اور کہا گیا کہ یہ راستہ بربادی کا راستہ ہے اور خودکش حملہ حرام راستہ ہے۔ عدیلہ بلوچ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ اس خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کریں کہ تربت سے گرفتار خودکش بمبار عدیلہ بلوچ کی اپنے والدین کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو جاری تھی، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جن لوگوں سے میں ملی، اگر ایسے لوگ آپ کو ملیں تو والدین کو ضرور بتائیں، خودکش حملے حرام ہیں، اور مجھے کہا گیا کہ آپ ان لوگوں کے پاس چلے جائیں، اور میں وہاں پر گئی تو وہاں پر زندگی بہت مشکل تھی، اور اس کے بعد ان کی جانب سے کہا گیا کہ مجھے بہکایا گیا، ورغلایا گیا، اور یہ بھی کہا کہ میں ایسے لوگوں سے رابطے میں رہی جنہوں نے خودکش بمبار بنایا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے والد نے گفتگو کی جس میں انہوں نے کہا کہ میں ایک بینک میں ملازمت کرتا ہوں اور میں نے اپنی تنخواہ میں اپنے بچوں کو تعلیم دلوائی، لیکن بدقسمتی سے یہ تمام تر صورتحال پیش آئی، اور عدیلہ بلوچ جو خودکش بمبار ہیں جن کو گرفتار کیا گیا تربت سے، ان کی جانب سے بتایا گیا کہ مجھے ورغلایا گیا، بہکایا گیا، اور میں ان لوگوں سے رابطے میں رہی اور ان کی باتوں میں آ گئی۔ بدقسمتی سے ایسے لوگوں سے رابطہ رہا جنہوں نے خودکش بمبار بنا دیا، اور میں نے ابتدائی تعلیم تربت سے حاصل کی ہے، میں ایک کوالیفائر نرس ہوں اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا ایک پروجیکٹ چلا رہی ہوں۔ یہ کہا گیا ہے گرفتار عدیلہ بلوچ کی جانب سے۔ بلوچ نوجوانوں کے لیے پیغام ہے کہ جو غلطی میں نے کی ہے آپ نہ کریں، اگر ایسے لوگوں سے رابطہ ہو یا ایسے لوگ ملیں تو اپنے والدین کو ضرور بتائیں، یہ کہا گیا عدیلہ بلوچ کی جانب سے۔ اس میں صرف ہمارا نقصان اور نہ ہی ایسے کاموں سے کوئی آزادی ملتی ہے۔ جن لوگوں سے میں ملی ہوں، اگر ایسے لوگ آپ کو ملیں تو اپنے والدین کو ضرور بتائیں۔ عدیلہ بلوچ کی جانب سے گفتگو کرتے ہوئے ایسا کہا گیا ہے، اور یہ بھی کہا کہ یہ راستہ بربادی اور تباہی کا ہے، میں نہیں چاہتی کہ بلوچ نوجوان یہ غلطی کریں جو میں نے کی ہے۔ عدیلہ بلوچ کی جانب سے اب میڈیا سے گفتگو کے دوران ایسا کہا گیا ہے، اور صوبائی حکومت کے وزیر اطلاعات بھی ان کے ہمراہ موجود تھی۔ بر وقت کارروائی کر کے ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ مجھے بچایا گیا، لاپتہ افراد کے ورثاء سرکار کے پاس جائیں، مجھے پتہ چلا کہ میری بیٹی کو ورغلایا گیا، والد عدیلہ بلوچ کی جانب سے یہ کہا گیا۔ مزید بات کریں گے نمائندہ ABN نیوز جاوید شہزاد سے۔ جاوید، کہے گا تربت سے گرفتار خودکش بمبار عدیلہ بلوچ کو گرفتار کیا گیا اور انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے، ہوشربا انکشافات کیے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل جی، تربت سے گرفتار خودکش بمبار خاتون کی میڈیا سے اہم گفتگو ہوئی ہے، اور بلوچستان میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی یہ بڑی کامیابی رہی ہے۔ ضلع کیش کی شہر تربت سے خاتون خودکش بمبار کو گرفتار کیا گیا تھا۔ گرفتار خاتون خودکش بمبار کی شناخت عدیلہ بلوچ کے نام سے ہوئی ہے۔ گرفتاری کے وقت عدیلہ بلوچ تربت ٹیچنگ اسپتال میں نرس کے طور پر کام کرتی تھی، جبکہ عدیلہ بلوچ کی گرفتاری قانون نافذ کرنے والے اداروں کی انتھک محنت اور فعال انٹیلیجنس کا ثبوت ہے۔ میڈیا سے خصوصی گفتگو میں عدیلہ بلوچ کا کہنا تھا کہ میں ایک کوالیفائڈ نرس ہوں اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن WHO کا ایک پروجیکٹ چلا رہی ہوں، میرا کام لوگوں کی مدد کرنا اور زندگیاں بچانا تھا، جبکہ میری بدقسمتی سے میں ایسے عناصر کے ساتھ رہی، ان کے ہاتھ لگے جنہوں نے مجھے صحیح راستے سے بھٹکا دیا اور مجھے ایسا بکایا کہ میں خودکش حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ ان کا کہنا تھا میں نے یہ کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میرے خودکش حملہ کرنے سے کتنے معصوم اور بے گناہ لوگوں کی جان چلی جائے گی۔ مجھے دہشت گردوں کی جانب سے ایک نئی اور خوشگوار زندگی کے سبز باغ دکھائے گئے تھے۔ میں اپنے گھر والوں کو بتائے بغیر دہشت گردوں کے پاس پہاڑوں پر چلی گئی تھی، وہاں جا کر مجھے احساس ہوا کہ یہاں مشکلات اور سخت زندگی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ عدیلہ بلوچ کا کہنا تھا کہ میرے علاوہ وہاں اور بھی بہکے ہوئے نوجوان موجود تھے۔ دہشت گردوں کی جانب سے یہ تاثر دینا کہ بلوچ خواتین اپنی مرضی سے خودکش حملہ کرتی ہیں سراسر جھوٹ پر مبنی ہے۔ دہشت گرد بلیک میل کر کے بلوچ خواتین کو ورغلاتے ہیں، جس کی میں چشمدید گواہ بھی ہوں۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے اپنے غلط راستے پر چلنے کا احساس تک نہیں ہوا۔ میرا بلوچ نوجوانوں کے لیے پیغام ہے کہ جو غلطی میں نے کی ہے آپ نہ کریں، اس میں صرف ہمارا ہی نقصان نہیں بلکہ نوجوانوں کا بھی نقصان، اور ایسے کاموں سے کوئی آزادی نہیں ملتی۔ عدیلہ بلوچ کا یہ بھی کہنا تھا کہ جن لوگوں سے میں ملی ہوں، اگر ایسے لوگ آپ کو ملیں تو اپنے والدین کو ضرور بتائیں، یہ راستہ بربادی کا راستہ ہے، اپنے آپ کو خودکش حملے میں استعمال کر کے مارا جانا حرام راستہ ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ بلوچ نوجوان غلطی کریں جو میں نے کی ہے۔ عدیلہ بلوچ کا گرفتار ہونا اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ دہشت گرد اپنے مذموم مقاصد کے لیے بلوچ خواتین کا استعمال کر رہے ہیں۔
अदीला बलोच की जानिब से की जाने वाली गुफ्तगू बलोच नौजवानों के लिए वाज़ेह पैगाम है कि वो बलूचिस्तान की तरक्की का रास्ता अपनाएं और दहशतगर्दी की बर्बादी का रास्ता तर्क कर दें। जी जावेद, ये भी कहा गया उनके वालिद की जानिब से कि यहाँ पर बात होती है लापता अफराद के हवाले से, और उनकी जानिब से कहा गया कि अगर ऐसी कोई शिकायत है तो वो रियासत से रब्ता किया जाना चाहिए, ना कि उस पर प्रोपेगेंडा किया जाए या फिर उस प्रोपेगेंडे की नज़र होकर आप रियासत के मुखालिफ खड़े हो जाएं। बिल्कुल उनका कहना भी था और ये दुरुस्त है। ये तो हुकूमत भी कहती है कि जो कानून हाथ में लेने की जरूरत नहीं है, कानून और रियासत के जो इदारे हैं उनसे रुजू किया जाए, उनको बताया जाए और मुतलका जो कवायद और ज़वाबित है उसके मुताबिक बात करें तो हुकूमत भी भरपूर का अपना एक्शन लेगी और कानून भी अपना रास्ता खुद बनाएगा। बदकिस्मती से बलूचिस्तान में रियासत के साथ रुजू नहीं किया जाता और कानून नाफिज करने वाले इदारों से रुजू नहीं किया जाता, जिसकी वजह से ये अनारकी फैलती है और इस तरह के वाकयात होते हैं। और ये पहले भी कई बार शिकायत आ चुकी हैं, लेकिन इसमें मैं आपको बताऊं कि ये शिकायत बिल्कुल फर्जी होती है कि ये फलां मिसिंग हो गया, फलां मिसिंग हो गया, जबकि प्रैक्टिकल देखा जाए तो ऐसी सिचुएशन नहीं होती। ना ही तो उनका कोई रिकॉर्ड होता है, ना ही उनकी कोई FIR होती है, ना ही रियासती इदारों के पास उनका कोई रिकॉर्ड होता है कि कौन बंदा कब लापता हुआ है, कैसे लापता हुआ है। हालिया जो दहशतगर्दी के वाकयात में चंद दहशतगर्द मारे गए हैं वो भी मिसिंग पर्सन का हिस्सा थे। जब उनकी शनाख्त हुई तो पता चला कि वो भी मिसिंग पर्सन थे। इस तरह के कई वाकयात सामने आ चुके हैं। ये बिल्कुल उनके वालिद के कहना दुरुस्त था कि अगर ऐसी कोई शिकायत है तो कानून नाफिज करने वाले इदारों से और रियासत से बराह रास्त रुजू करना चाहिए। जावेद, बलूचिस्तान हुकूमत के वज़रा और तर्जुमान फराह शाह भी इस मौका पर मौजूद थी, उनके साथ शाहिद रिंद भी मौजूद थे। तो फराह शाह ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमने दिल से अदीला बलोच को कबूल किया है। तो ये एक तरह से मैसेज है, एक पैगाम है उन तमाम लोगों को जो बहकावे में आए, वरगलाए गए और उन्होंने गलत रास्ता इख्तियार किया रियासत के खिलाफ, कि वो अगर सरेंडर करते हैं तो वो उनके लिए बलूचिस्तान हुकूमत भी एक पैगाम दे रही है कि वो उनको एक आम शहरी की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। जी बिल्कुल, देखें अदीला बलोच का मंजर-ए-आम पे आना, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और उसके बाद अपने जो गलत काम किए हैं उसकी माफी मांगना और सरेंडर करने के बाद ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है तो ये बिल्कुल वाज़ेह पैगाम है। ये वज़ीर-ए-आज़म बलूचिस्तान में कई बार कह चुके हैं कि हथियार डाल दें और अपने आप को सरेंडर कर दें, और लेकिन ऐसा होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। बलूचिस्तान की तरक्की के लिए नौजवान नस्ल को अपना रोल भी प्ले करना होगा और वापस अपने रास्ते पे आना होगा, भटके हुए रास्ते को छोड़ के वापस आना होगा। हुकूमत तो पहले ही तैयार है, वफाकी हुकूमत भी कई बार कह चुकी है कि हथियार डाले फिर बात करेंगे और सिलेंडर करें फिर बात हो गई। लेकिन ये बहुत अच्छा मैसेज है मौजूदा सूरत हाल के तनाज़ुर में कि जो नौजवान भटकाए गए हैं, भटके हुए हैं, अगर वो वापस आते हैं तो हुकूमत उन्हें खुश दिली से कबूल करने के लिए तैयार है। बिल्कुल ये बात हुई है और ये वाज़ेह पैगाम भी है उन नौजवानों के लिए जो डी ट्रैक हो चुके हैं, जो रास्ते से भटक चुके हैं और अपना असल रास्ता छोड़ के दूसरी तरफ जा चुके हैं। उनकी वापसी के लिए ये बड़ा खुशगवार पैगाम भी है। ये उन तक पहुंच भी जाए और अल्लाह करे कि ऐसे ही हो कि कुछ और नौजवान जो भटके हुए हैं वो भी वापस इसी रास्ते पे आ सके। जावेद, एक और प्रोपेगेंडा किया जाता है कि बलूचिस्तान की खवातीन खुद से ही खुदकुश बमबार बनने के लिए और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों के लिए तैयार हो जाती हैं, लेकिन अदीला की गुफ्तगू और उनके वालिदैन की गुफ्तगू को सुनकर एक तासुर भी मिलता है और उनकी जानिब से भी कहा गया कि ऐसा नहीं है, बल्कि बाकायदा मुनज़्ज़म तरीके के साथ एक मुहिम चलाई जाती है, प्रोपेगेंडा मुहिम, और इसके नतीजा में इनको वरगलाया जाता है रियासत मुखालिफ, फिर जाकर ये तमाम तर सूरत हाल सामने आती है। तो ऐसे में वो प्रोपेगेंडा जो किया जाता था कि बलूचिस्तान की खवातीन खुद से तैयार हो जाती हैं, वो तो दम तोड़ गया फिर। जी बिल्कुल, अदीला बलोच ने बिल्कुल ये जो इंकशाफ किया है बड़ा वाज़ेह इंकशाफ है कि ये जो खवातीन खुद नहीं जाती, उन्हें ब्लैकमेल किया जाता है, उन्हें सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं, उन्हें एक नई जिंदगी का तासर दिया जाता है कि जब आप हमारे साथ चलेंगे तो आप ये समझेंगे आप जन्नत में चली जाएंगी। लेकिन जब वो पहाड़ों के ऊपर गई तो उन्हें पता चला कि जन्नत नहीं, ये तो जिल्लत थी, वहाँ पे दुश्वार गुजार जिंदगी थी और वहाँ पे इसी तरह के खवातीन को वरगलाया भी जाता है और वरगला के उनको इस्तेमाल किया जाता है, सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं। तो ये बिल्कुल ये जो प्रोपेगेंडा था ये दम तोड़ चुका है। ये डिसइंफॉर्मेशन थी जो दहशतगर्द तंजीमों की जानब से फैलाई जाती थी, वो नाकाम हुई है और अदीला बलोच ने जितनी बातें की हैं वो हमारी नौजवान खवातीन के लिए और नौजवानों के लिए मैसेज ऑफ द डे है कि इस मैसेज के ऊपर अमल करें। और अब भी अगर वो गलत रास्ते पे चली गई हैं, ब्लैकमेल होके गई हैं और या किसी और तरीके से गई हैं तो वापस आ जाएं, अपने असल रास्ते पे वापस आ जाएं। और अदीला बलोच के ये जो इंकशाफात हैं ये बड़ी अहमियत की हामिल हैं मौजूदा हालात के तनाज़ुर में, और जिस अंदाज में इंटेलिजेंस एजेंसीज ने और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने उनका सराग लगाया, वो पता चलाया, सारे हकायक यहाँ पे लाए हैं, ये बहुत खुश आइन बात है कि हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनका रोल भी बड़ा मुतरक और फाल है, जिसकी वजह से बलूचिस्तान को अनारकी से बचाया जाने के लिए अहम इक़दाम उठाए जा रहे हैं।
جاوید، اس چیز سے ایک تاثر بھی مل رہا ہے کہ ایک تعلیم یافتہ خاتون ہیں اور ایک کوالیفائڈ نرس ہیں، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا ایک پروجیکٹ بھی چلا رہی تھی، تو اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ ریاست مخالف قوتیں نوجوان نسل کو خصوصاً جو تعلیم یافتہ ہے کر رہی ہیں، ان کو ریاست کے خلاف کھڑا کر رہی ہیں۔ بالکل، یہ بالکل آپ نے بڑا اچھا سوال اٹھایا۔ ایسی سچویشن ہے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا پروگرام چلانا، کوالیفائڈ نرس ہونا، اور دیکھیں جب وہ اتنا بڑا پروگرام چلا رہی ہیں، WHO کے ساتھ وہ وابستہ ہیں، ان کی رابطے، ان کی کمیونیکیشن، ان کی کوآرڈینیشن، ان کی وے آف ٹاکنگ اور ان کا آنا جانا میل ملاپ لوگوں سے بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ تو دہشت گرد ایسے ہی لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں تاکہ ایسے لوگوں کو استعمال کر کے تو ایک بڑا پیغام دیا جائے، لیکن یہ پیغام جو دینے کی کوشش کی گئی تھی اس کو ناکام بنا دیا گیا ہے۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ جو دہشت گرد عزائم والے جو جماعتیں ہیں، جو لوگ ہیں، وہ ایسے ہی لوگوں کو مارک کرتے ہیں، ایسے ہی لوگوں کو اپنے راستے کے لیے چلانے کے لیے ان کو بلیک میل بھی کرتے ہیں اور ڈی ٹریک بھی کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ہو جاتے ہیں۔ اب عدیلہ بلوچ کا تو یہ بڑے عزم کی بات ہے کہ وہ ڈی ٹریک ہوئی اور اس کے باوجود وہ واپس آئیں، اپنی غلطی کا اعتراف قوم کے سامنے کیا اور بتایا کہ میں کس طرح گئی ہوں، کس نے مجھے لالچ دیا، بلیک میل کیا اور میں کیسے وہاں پہ پہنچی ہوں۔ نو ڈاؤٹ کہ WHO کا پروگرام چلانا کوئی عام خاتون کے بس کی بات نہیں ہے، اس کو اپنے شعبے میں تربیت، قابلیت حاصل تھی، اور اپنا جو پروجیکٹ لینا، WHO کا پروجیکٹ لینا بھی ایک بڑی کامیابی ہوتی ہے۔ ایک نرس کو یہ پروجیکٹ اگر مل گیا تو اس تک دہشت گرد پہنچے ہیں اور انہوں نے اس کو ورگلایا اور بلیک میل کیا، اور یہ ان کا دہشت گردوں کا یہ اپنا ایک طریقہ کار ہے کہ وہ اس بندے کو پک کرتے ہیں کہ جو معاشرے میں جس کی اہمیت بھی ہو، جس کی ویٹ بھی ہو، جس کے لوگوں کے ساتھ جان پہچان بھی ہو، اداروں کے ساتھ میل جول بھی ہو، تاکہ وہ ان تک یہ میسج پہنچائیں۔ لیکن یہ قانون نافذ کرنے والوں نے یہ ان کے عزائم کو خاک میں ملا دیا ہے، اور انٹیلیجنس کا یہ جو کامیاب آپریشن ہے جن لوگوں نے کیا ہے، جو افسران اور جوان اس میں شامل تھے، وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں کہ ایسا ہی مؤثر کردار انہیں اور بھی آگے ادا کرنا پڑے گا اس میں۔ بہت شکریہ۔ ہمارے نمائندہ جاوید شہزاد ہمارے ساتھ موجود تھے، اور آپ کو آگاہ کریں کہ تربت سے گرفتار خودکش بمبار عدیلہ بلوچ نے میڈیا سے گفتگو کی ہے۔ ان کے والدین بھی ان کے ہمراہ موجود تھے، اور گفتگو کرتے ہوئے ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ بلوچ نوجوانوں کے لیے پیغام ہے کہ جو غلطی میں نے کی ہے آپ نہ کریں، اور ساتھ میں کہا کہ جن لوگوں سے میں ملی اگر ایسے لوگ آپ کو ملے تو والدین کو ضرور بتائیں۔ یہ ان کی جانب سے کہا گیا۔ یہ راستہ بربادی کا راستہ ہے اور خودکش حملہ حرام راستہ ہے، عدیلہ بلوچ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ دہشت گردوں کی جانب سے نئی اور خوشگوار زندگی کے سبز باغ دکھائے گئے۔ گرفتار عدیلہ بلوچ کی جانب سے میڈیا سے گفتگو میں ایسا کہا گیا، میں ایسے ناصر کے ساتھ رہی جنہوں نے صحیح راستے سے بھٹکایا، مجھے ایسے بہکایا گیا کہ میں خودکش حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ عدیلہ بلوچ کی جانب سے یہ کہا گیا، نہیں سوچا کہ کتنے معصوم اور بے گناہ لوگوں کی جان چلی جائے گی۔ گرفتار عدیلہ بلوچ کی جانب سے یہ کہا گیا، یہ تاثر کہ بلوچ خواتین اپنی مرضی سے خودکش حملہ کرتی ہیں سراسر جھوٹ ہے۔ مزید کہا کہ گھر والوں کو بتائے بغیر دہشت گردوں کے پاس پہاڑوں میں چلی گئی۔ یہ بھی کہا گیا ان کی جانب سے، وہاں جا کر احساس ہوا یہاں مشکلات اور سخت زندگی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ گرفتار عدیلہ بلوچ کی جانب سے ایسا کہا گیا، میرے علاوہ وہاں اور بھی بہکائے ہوئے بلوچ نوجوان موجود تھے۔ عدیلہ بلوچ کی جانب سے گفتگو میں ایسا کہا گیا، یہ تاثر کہ بلوچ خواتین اپنی مرضی سے خودکش حملہ کرتی ہیں سراسر جھوٹ ہے۔ تربت سے گرفتار خودکش بمبار عدیلہ بلوچ کی جانب سے اپنے والدین کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کی گئی ہے۔ ان کے والد کی جانب سے گفتگو کرتے ہوئے کہا گیا کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارے افراد یا بچے لاپتہ ہیں، انہیں اس سلسلہ میں ریاست سے رابطہ کرنا چاہیے، نہ کہ ریاست مخالف کھڑے ہونا چاہیے۔ اور یہ بھی کہا گیا عدیلہ بلوچ کی جانب سے کہ ابھی اور بھی لوگ بہکاوے میں آ کر وہاں پر موجود ہیں۔